मस्जिद में आएंगे तो बड़ी दिक्कत है। यहाँ अगर खुदा न खासा 5-10 मिनट ऊपर हो गए तो अगर मस्जिद चौधरियों की है और खुदा न खासा वो उनके ज़हन बने हुए नहीं हैं तो शाम को फिर मजलिस होगी कि मौलवी को रखना चाहिए। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मेरे भाई, ये मजाक की जगह भी नहीं है और मैं किसी को हकीम समझ के भी बात नहीं कर रहा। किसी मुसलमान को हकीम समझना हराम है। तो ये समझे कि मैं बड़ा आलिम हूँ और फलां जनाब ऐसे ही बैठे हैं, ऐसे आलिम को उस हकारत की बुनियाद पर उदे मुँह जहन्नम में डाला जाएगा। अल्लाह के नबी का कोई उनकी हकीर नहीं होता। ईमान वाला, हर ईमान वाला, अल्लाह फरमा रहे हैं अल्लाहु वलियुल लज़ीना आमनू, हर मोमिन मेरा वली, मोमिन बने, मोमिन बने, हर मोमिन अल्लाह का वली है। वजह यह है कि मस्जिद में बैठकर हमारा दिल नहीं लग रहा। जाते जाते देखा बैंक की जानिब से बोर्ड लगा हुआ था, मेरे जैसे बिजनेसमैन किया है, कानून चलता था तो मेरे जैसे कमजोर ईमान वाले मौलवियों के दिल में भी आता था, याद ही कराना इस्लाम के कानून, या अल्लाह कोई छोटा मोटा कानून मुझे भी बना दे। इतनी बड़ी बड़ी बिजारों इनको दे दी है, कोई छोटी बिजारों मुझे भी दे दे। हाय हाय, जब धंसा तो फिर वह वो तुम्हारा सत्यानाश तो अल्लाह खैरुल लिमन आमन व अमिल सालिहात वला युलक़ाहा इल्ला साबिरून। शुक्र है हमने हमें वो नहीं मिला। एक वक्त आएगा लोग पछताएंगे, लेकिन आप पछताए क्या हो जब चीजें चुप रही थे। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं अल-यौम अमलुन वला हिसाब, आज की घड़ी कीमती है, कर ले कुछ कर ले, आज अल्लाह पूछेंगे नहीं। भाइयों मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये आंख किसने दी है? अल्लाह ने। तो इस आंख से हम कुरान कितना पढ़ते हैं? ये कान किसने दिए? अल्लाह ने। इससे हम अल्लाह की बातें कितने सुनते? ये हाथ और पांव किसने दिए? अल्लाह ने। यही शिकवा अल्लाह फरमाते हैं। हदीस कुदसी के अल्फाज हैं मौलाना इलियास, मैं आपके सामने बैठे हुए मुझे शर्म आ रही है कि इतने बड़े आलिम के सामने, लेकिन मुदर्रिस हूं, उन्हीं के हुक्म से सबक पढ़ा रहा हूं। उन्होंने मुझे ऑर्डर दिया। हदीस कुदसी के अल्फाज हैं, जानते हो हदीस कुदसी किसे कहते हैं? मौलवी सर हिला रहे हैं, पढ़ा हुआ है। भाइयों हदीस कुदसी कहते हैं आका की जुबान से निकले हुए वो अल्फाज जिसमें अल्लाह के नबी ये फरमाया है मेरे रब ने। हालांकि नबी ये बात की हर बात अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैं बोलता नहीं हूँ, मैं बुलवाया जाता, मैं चलता नहीं हूँ, मैं चलाया जाता, मैं सोता नहीं हूँ, मैं सुलाया जाता। हर बात अल्लाह के नबी की खुदा की, लेकिन जहां अल्लाह के नबी फरमा दे ये मेरे रब ने कहा है तो वो हदीस कुदसी होगी। हदीस कुदसी में अल्लाह फरमाते हैं या मोहम्मद मेरे प्यारे अपनी उम्मत को कहो मेरा पैगाम पहुंचाओ। अतस्कुराती हल्का मेरे बंदे ये याद है मैंने तुझे पैदा कैसे किया? अतस्कुराती हल्का मेरे बंदे तुझे याद है मैंने तुझे पैदा कैसा किया? अलम तकुन नुतफतन, तू गंदा वो कतरा नहीं था जो बाप की पीठ से मां के रंग में मुंतकिल हुआ था, उसे 40 दिन के बाद खून किसने बनाया? अगले चिल्ले के बाद उसे लोथरा किसने बनाया था? तीसरे चिल्ले के बाद उसे दुधवा किसने बनाया था? 1 सेंटीमीटर से कम दर्जे की बॉडी, इंसान लम यकुन शैअन मज़कूरा। और मेरे बंदे तुझे पता भी है तू कुछ नहीं था, पहला 40 दिन तू गंदा कतरा था, उसके बाद तू अगले चिल्ले में तू अलका बना, उस अगले चिल्ले में तू मुस्का बना, फिर भी तू कुछ नहीं था। मैंने तेरी माँ के पेट में फरिश्ता भेजा।
زمانے سے نہیں، تیرے باپ کا بھی کوئی کردار نہیں تھا، تیری ماں کا بھی کوئی کردار نہیں تھا، تیرے ننیال و ددیال کا کوئی کردار نہیں تھا. ہزاروں کی فیس دے کر جو تو چیک کرواتا تھا جس ڈاکٹر سے، وہ اسپیشلسٹ کا کوئی کردار نہیں تھا. وہ سانس میں نے ڈالا، وہ فرشتے کے ذریعے سے بھی نہیں ڈرایا تھا. نفخت فیک روحا من امری، میں نے اپنے حکم سے سانس ڈلوایا تھا، ڈالا تھا. اور فتحرکت، تو حرکت کرنے لگ گیا. تو کیا کچھ تھا؟ کچھ نہیں تھا. وہاں کچھ نہیں پہنچ سکتا تھا. نہ تیری غذا، نہ تیرا پینا، نہ تیری سانس، نہ تیری ہوا. میں نے تیری ماں کے پھیپھڑوں کو تیرے لیے پنکھے بنا کر تیرے لیے ہوا مہیا کی تھی. میں نے تیری ماں کے پھیپھڑوں کو تیرے لیے نرم گدے بنا کر تجھے آرام مہیا کیا تھا. 9 مہینے میں نے تیری حفاظت کی تھی. وخرجت من بطن امک، تو اپنے ماں کے پیٹ سے نکلا. تیرے ننیال و ددیال اور دوستوں نے خوشیاں منائی. اتذکر عبدی، میرے بندے تو جانتا ہے تیری ماں کے پستانوں میں تیری پیدائش سے پہلے دودھ نہیں تھا. تیرے آنے سے پہلے میں نے تیری ماں کے بے جان پستانوں میں دودھ ڈال کر تیری خوراک کا انتظام کیا تھا. اتذکر عبدی، میرے بندے تجھے یاد ہے اگر تو کھاتے پیتے گھرانے کا تھا تو اچھے جھولے لے کر تیرے نانے دادے، تیرے والد، تیری والدہ نے انتظام کیا. اگر غریب تھا تو تیری ماں کپڑے کا جھولا بنا کر چارپائی کے ساتھ تجھے لٹکا کے پاؤں کے ساتھ تجھے جھولے دے کر وہ اپنے کپڑے دھونے چلی جاتی تھی. میں نے فرشتے کو مقرر کیا ہوا تھا تیری حفاظت کے لیے. سبحان اللہ. پھر اللہ فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں یا عبدالسو، او میرے نمک حرام بندے، سنو تو صحیح، او میرے نمک حرام بندے، اذا شابت فقد قاذنتنی، تو جوان ہوا تو میرے مقابلے میں آ گیا. جوان ہوا میرے مقابلے میں آ گیا. میرا بندہ وضو کر کے قبلے کی طرف منہ کر کے کانوں میں انگلیاں دے کر تجھے واسطے دے کر کہتا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. سپیکروں کے بغیر اب تو سپیکر ہی آ گئے. تجھے اعلان کر کے کہہ رہا ہے، بڑا بلا رہا ہے، بڑا بلا رہا ہے. تو ڈیپیوں کے کہنے پر تو چلا جاتا ہے، میرے کہنے پر تو نہیں آتا. بلا شبہ ڈیپیو ہمارا افسر ہے، اس کا احترام ہمارے ذمے ہے. اللہ اس کو اور زیادہ اس کے نصیب فرمائے. ہمارے ذمے ہوں کیا، لیکن کیا اللہ کی قدر اتنی بھی نہیں ہے جتنی افسر کی ہے. میں تجھے ادھر بلا رہا ہوں، تو ادھر جا رہا ہے. دوست بلا رہا ہے، تو چلا گیا. مہمان بلا رہا ہے، تو چلا گیا. گاہک بلا رہا ہے، تو چلا گیا. افسر بلا رہا ہے، تو چلا جا. تیرے بے جان لطف سے اتنا ڈیل ڈول بنانے والا خدا کہہ رہا ہے اللہ اکبر، آ جا، آ جا. وہ بیچارہ پھر کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں خدا کی وحدانیت کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں مجھے بڑا گناہ. بھائیو شہادت کا کیا معنی؟ ہاں جی، واہ واہ واہ، غلط سمجھے. شہادت کا معنی قسم کھا کر گواہی دینا، فقط گواہی نہیں ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں اللہ کی وحدانیت کی قسم کھا کر گواہی دے رہا ہوں تجھے بڑا بلا رہا ہے. پھر وہ کہتا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ. تجھے یقین نہیں آیا میں آقا انعامدار وہ خالق کی قسم تھی، یہ اللہ کی مخلوق کے سب سے بڑے کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں اس کی نبوت کی صداقت کی کہ تجھے بڑا بلا رہا ہے. اللہ کی کروڑوں صلاۃ السلام نازل ہوں سب کو صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ کی ذات عالی پر. بھائیو ہم نے اذان کو معمولی سمجھ لیا، خدا کی قسم پورا دین ہے، پورا دین. یہ ساری قسمیں کھا کر کہتا ہے حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ. فقط مولویوں سے پوچھوں گا کہ حی حل کا معنی کیا؟ آجا نماز کے لیے نہیں بھائی، اس کا معنی یہ حی حل، اس میں فعل ہے. ایت بسرعہ، او میاں جتنا جلدی ہو سکتا ہے. فقط وضو کا پاکی کا وقت دیتا ہوں، تو جتنا جلدی ہو سکتا ہے آ جا، آ جا، آ جا. ملے گا کیا؟ آئے آئے. اللہ کو اپنے نبی پر کروڑوں صلاۃ والسلام ہم غلاموں کی جانب سے نازل فرما اور ان کا جوابی سلام ہمارے لیے مقدر فرما. تو آگے اللہ فرماتے ہیں
حیا علی الفلاح، الفلاح پر الف لام استغراق کا ہے۔ اللہ فرماتے ہو میرے بندے میرے کہنے پر آ جا، تیرے آنے میں دیر ہے، ہر کامیابی تیرا انتظار کر رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ حیا علی الفلاح، حیا علی الفلاح۔ بھائیو ماننے والوں کے لیے کامیابیاں تھی، کیسی تھی؟ اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ پھر عرض کریں گے، وقت ذرا زیادہ ہو گیا، مجھے 2 بجے تک کا وقت انشاء فرمایا گیا تھا، آپ کا وقت بھی قیمتی ہے، شوق بھی اچھی چیز ہوتی ہے، اس پر کیا کیا کامیابیاں ملتی ہیں انشاءاللہ اگلے موقع پر اللہ کرے کہ ہمیں یہ یقین نصیب ہو جائے کہ جو اللہ کے نبی نے فرمایا وہ سچ تھا، سچ ہے، اور قیامت کی صبح تک نہیں، قیامت کے بعد بھی وہی سچ رہے گا۔ سبحان اللہ۔ جمعہ کی نماز کے بعد انشاءاللہ سناب تقسیم ہوں گی، آپ لوگ